ڈسٹرکٹ ہیلتھ افیسر بہاولپور ڈاکٹر طارق محمود کی زیر صدارت تحصیل ہیڈکواٹر ہسپتال احمدپورشرقیہ پر فیلڈ عملے سے اجلاس منعقد ہوا۔ 10 مولک امراض پر بر وقت قابو پانے کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر خاور عباس بھٹا کو 36 ٹیموں کا نگران مقرر کیا گیا۔